मसीह यीशु के जलाली कदूस और बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और ज़िंदगी का दरिया ओपन बाइबल सेमिनरी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का जो हमारा अनवान है वो 12 के अदद के बारे में है कि बाइबल मुक़द्दस में 12 के अदद को क्या अफादियत हासिल है और 12 का अदद जो है उसकी क्या खसूसियात हैं। आए हम अपनी इस क्लास को शुरू करने से पहले अपने आप को खुदावंद के सामने झुकाएंगे। प्यार से भरे हुए खुदावंद खुदा, तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है। ऐ खुदावंद खुदा, तेरा नाम ही कुदरत वाला है। तेरा वादा है कि जो कुछ दुआ में ईमान के साथ मांगोगे वो यकीन जानो कि तुमको मिल गया। आज हम जो भी बाइबल की क्लास में जितने लोग आए वो आसमान के दरीचे खोल कर बरकतों से माला माल हों। ऐ खुदावंद खुदा, हर एक की ज़रूरियात को पूरा करना। और ऐ खुदावंद, मैं अपने पूरी टीम के लिए, पीएमआर के चर्च के जितने भी मेंबर्स हैं, पीएमआर के चर्च के जितने भी ग्रुप के लोग हैं, उन सब के लिए बरकत की दुआ चाहता हूँ। ये दुआ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगते हैं, आमीन। और मैं दावत देता हूँ खुदा के बंदा भगत आरिफ जवेद साहब को कि वो आज का जिंदगी बख्श पाक कलाम 12 के अदद के ताल्लुक से जो उनके पास है वो हमारे सामने बयान करें। मेरी तरफ से आप सब लोगों को खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में सलाम पहुंचे। सलाम। मैं चंद बातें खुदा के कलाम में से आपके सामने रखना चाहता हूं कि खुदा का कलाम जिंदा और मोतबर है और मौसर है। खुदा के कलाम को जानना मेरे लिए और आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आज मैं चंद बातें आपके सामने 12 के अदद से रखना चाहता हूं कि बाइबल मुक़द्दस के अंदर 12 के अदद में क्या बरकत है, क्या कामलियत है, क्या फ़ख्र है, क्या उम्मीद है, क्या यकीन है कि बाइबल मुक़द्दस के अंदर 12 का अदद जो है वो बहुत मोतबर पैगाम है। क्योंकि आप जानते हैं यीशु की उम्र 12 साल थी जब यीशु ने तबलीग शुरू की। जब यीशु 12 साल तक हैकल में अपने माँ बाप के साथ ईद मनाने के लिए जाया करता था, तो 12 साल तक यीशु हैकल में जाता रहा। तो जब 12 साल पूरे हो गए तो 12 साल की उम्र में यीशु कामल खादम बन गया। कामल तरीके से तबलीग करना शुरू हो गया। कामल तरीके से आलमों के साथ 3 दिन तक खुदावंद यीशु मसीह मुश्किल सवालों से आजमाए गए और मुश्किल सवालों से आलमों को भी आजमाया। 3 दिन तक बहुत से वहाँ आलम थे जो एक बच्चे से 12 साल की उम्र का बच्चा था, खुदावंद यीशु मसीह नासरी, जिसके साथ सवालों जवाब करते रहे। और 3 दिन 3 रात सवालों में गुजर गए, लेकिन किसी भी आलम ने यीशु के सवाल का जवाब ना दिया। यीशु ने सब आलमों के सवाल का जवाब उनको दे दिया। लूका की इंजील 2 बाब की 42 आयत में लिखा है कि आज हम ये बात पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं कि 12 साल की उम्र में खुदावंद यीशु मसीह ने सब आलमों को दंग कर दिया, हैरान कर दिया, परेशान कर दिया कि 12 साल की उम्र का बच्चा है, इसके पास
اتنے روحانی پیغام ہیں، روحانی سوال ہے کہ جن کا جواب عالموں کو نہ آیا۔ تو آج میں بھی آپ کے سامنے چند باتیں یہی رکھنا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح جب جوان ہوئے تو انہوں نے شاگرد بھی 12 چنے۔ شاگرد خداوند یسوع مسیح کے بے شمار تھے، گنتی سے باہر تھے۔ کئی لوگوں کو 70 کو ایک بار بھیجا، اور لوگوں کو بھی بھیجا، لیکن جن پر خداوند یسوع مسیح نے نظر کی، مخصوص کیا، وہ 12 تھے، اور 12 کے 12 ہی گلیل کے رہنے والے تھے۔ اور 12 کو یسوع نے کہا تم ساری دنیا میں جاؤ، انجیل کی منادی کرو۔ جو انجیل پر ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، جو ایمان نہ لائے، جو انجیل پر ایمان نہ لائے، وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے۔ تو ایماندار ہی بدروحوں پر غالب آتے ہیں، ایماندار ہی بدروحوں کو نکال سکتے ہیں۔ ایمانداروں کے سامنے نہ کوئی جادوگر ٹھہر سکتا ہے، ایمانداروں کے سامنے نہ کوئی جن ٹھہر سکتا ہے، ایمانداروں کے سامنے نہ کوئی دیو ٹھہر سکتا ہے، ایمانداروں کے سامنے نہ کوئی پکھی ٹھہر سکتی ہے، ایمانداروں کے سامنے نہ کوئی لشکر ٹھہر سکتا ہے، نہ کوئی بدروح ٹھہر سکتی ہے۔ کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا فرمان ان 12 شاگردوں کو جاری ہوا کہ 12 شاگردوں کو جب یسوع نے چنا تو اس نے 12 کو کہا کہ میرے نام پر جاؤ، ساری دنیا میں جاؤ، انجیل کی منادی کرو۔ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے۔ اگر آپ بدروحوں کو نکالنا چاہتے ہیں، اگر آپ جادو کے ستائے ہوئے لوگوں کو شفا دینا چاہتے ہیں، اگر آپ ابلیس پر غالب آنا چاہتے ہیں، اگر آپ جن بھوت بدروحوں کو بھگانا چاہتے ہیں، ان سے جنگ کرنا چاہتے ہیں، ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، تو صرف ایک ہی نام ہے یسوع، جس کے آپ نے تابع ہونا ہے۔ وہ 12 سال کی عمر میں بڑے بڑے عالموں پر غالب آ گیا۔ تو آج یسوع کا کیا فرمان ہے؟ 12 شاگردوں کو جب چنا تو اس نے کیا کہا؟ میرے نام پر جاؤ، ساری دنیا میں جاؤ، انجیل کی منادی کرو۔ جو انجیل پر ایمان لائے، وہ بپتسمہ لے، وہ نجات پائے گا، اور وہی شفا بھی پائے گا۔ اگر کوئی انجیل پر ایمان لائے تو وہ شفا نہیں پا سکتا۔ اگر کوئی انجیل پر ایمان نہ لائے تو وہ بدروحوں پر غالب نہیں آ سکتا، اس کے گھر سے بدروحوں کا اڈا ختم نہیں ہو سکتا۔ اگر بدروحیں ڈرتی ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر جنات ڈرتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر دیو ڈرتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر تعویذ ختم ہوتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر اندھوں کی آنکھیں کھولتی ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر بہروں کے کان کھولتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر گونگوں کی زبان کھولتی ہے تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر ٹنڈوں کے بازو درست ہوتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر لنگڑے چلتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے،
اگر دل کے بند وال کھولتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر کینسر کے بیمار شفا پاتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر کسی کے بدن میں دردیں ہیں تو وہ شفا پاتا ہے تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اگر کوڑی شفا پاتے ہیں تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، کیونکہ 12 شاگردوں کو یسوع نے ایک ہی حکم دیا، ساری دنیا میں جاؤ، بیماروں پر ہاتھ رکھو، دعا مانگو تو وہ شفا پائیں گے، ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ یہ 12 شاگردوں کو خداوند یسوع مسیح نے ایک ہی کلام دیا، اور جتنے بھی شاگرد ہیں یسوع کے سب شفا کا کام کرتے رہے۔ پطرس نے بے شمار معجزات کیے، یوحنا نے بے شمار معجزات کیے، کہ اس لیے کہ وہ یسوع کے ساتھ رہ کر 12 شاگرد جب تک یسوع زمین پر رہا ان کے ساتھ رہ کر تعلیم حاصل کرتے رہے کہ یسوع کیسے اندھوں کی آنکھیں کھولتا ہے، یسوع کیسے بہروں کے کان کھولتا ہے، یسوع کیسے گونگوں کی زبان کھولتا ہے، کیسے ٹنڈوں کو درست کرتا ہے، کیسے بدرو گرفتہ کو آزاد کرتا ہے، کیسے پانی پر چل کر دکھا رہا ہے شاگردوں کو، اور پطرس نے بھی پانی پر چل کر دکھا دیا۔ تو آج میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کیسے یسوع نے 10 کوڑیوں کو ایک ہی سیکنڈ میں شفا دے دی۔ آج گراسینیوں کے علاقہ میں جب یسوع گیا تو 12 شاگرد اس کے ساتھ تھے، وہاں ایک آدمی تھا جس کے اندر بدروؤں کا لشکر تھا، تو یسوع نے حکم دیا اے ناپاک روح ان میں سے نکل جا۔ تو اسی طرح اگر ہم کسی بدرو کو نکالنا چاہتے ہیں، جتنے بھی زندگی کے دریا میں لوگ بیٹھے ہیں، تو ہم صرف یسوع مسیح ناصری کا نام لے کر نکالتے ہیں۔ تو یسوع کے شاگرد بھی اسی طرح کہتے تھے، جیسے پطرس نے کہا میں تجھے یسوع مسیح ناصری کے نام سے کہتا ہوں، اٹھ اور چل پھر، تو وہ لگڑا اسی وقت چلنا شروع ہو گیا۔ مال کی کتاب 3 باب میں لکھا ہے۔ اسی طرح یسوع مسیح ناصری کے نام سے بے شمار شاگردوں نے مردے بھی زندہ کر دیے، بے شمار بیماروں کو شفا بھی دے دی، اس لیے کہ یسوع نے 12 سال کی عمر میں خدا کا کام شروع کر دیا۔ یسوع نے 12 سال کی عمر میں معجزات کرنے شروع کر دیے۔ یسوع نے 12 سال کی عمر میں بے شمار عالموں سے مقابلہ کرنا شروع کر دیا، بے شمار عالموں کے سوالوں کا جواب دینا شروع کر دیا، اور کسی عالم کو 12 سال کی عمر کے بچے کو جواب دینا نہ آیا۔ تو آج 12 شاگردوں کے بارے بے شمار پیغام ہے کہ 12 ہی شاگردوں نے تبلیغ کا کام کیا، 12 ہی شاگردوں نے انجیل کو دنیا میں پھیلا دیا۔ اگر پوری دنیا میں انجیل پھیلی ہے تو ان 12 کے وسیلہ سے۔ انہوں نے رات دن انتھک محنت کی۔ 12 شاگردوں نے نہ بھوک دیکھی، نہ دھوپ دیکھی، نہ گرمی دیکھی، نہ سردی دیکھی، نہ رات دیکھی، نہ دن دیکھا، نہ بارش دیکھی، نہ طوفان دیکھے، کسی چیز کی پرواہ نہیں کی۔ رات و دن انجیل کی منادی 12 کے 12 ہی رات دن کرتے رہے۔ تو آج صبر کی انتہا بھی ان کے 12 کے اندر ہے۔ تو آج میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے جب خدا نے آسمان اور زمین کو بنایا، چاند، سورج،
ستاروں کو بنایا، تو آج میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ فلک پر بے شمار ستارے ہیں جو گنتی سے باہر ہیں، لیکن 12 ستاروں کا ایک جرمٹ ہی الگ ہے۔ اسی طرح جب زمین پر خدا نے باغ عدن لگایا تو اس کے اندر ایک بارادری بنائی گئی، اور اسی باغ کے اندر ہزاروں درخت پھلدار تھے، جن میں ایک درخت جو تھا وہ اس کو 12 قسم کے پھل لگتے تھے، جو زندگی کا درخت تھا، جس کو ہمیشہ کی زندگی کا درخت کہا گیا ہے۔ ہر مہینے میں پھلتا تھا، جو بابا آدم کھا نہ سکا۔ اب وہی درخت آسمان پر ہے۔ تو یسوع نے کہا جو غالب آئے گا میں اس کو زندگی کے درخت میں سے پھل کھانے کو دوں گا، جو غالب آئے گا میں اس کو زندگی کے درخت میں سے پھل کھانے کو دوں گا۔ اگر آپ غالب آ جائیں گے تو آپ ہمیشہ کی زندگی کے درخت میں سے پھل بھی کھا سکیں گے۔ تو یعقوب کے جو 12 بیٹے تھے، دنیا میں 12 ستاروں کا لقب ان کو دیا گیا۔ بیٹے یعقوب دے 12 رب جنت دے وچ دتے کل۔ تو آج 12 یعقوب کے بیٹے، جن کو 12 ستاروں کا لقب دیا گیا۔ تو اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو پیدائش کی کتاب 37 باب 8-9 آیت میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر بہتر ہے بشپ صاحب پڑھ کے سنا دے تو۔ جی ضرور۔ ہاں جی، پیدائش کی کتاب 37 باب جی پیدائش کی کتاب اس کا 37واں باب 8ویں آیت 8-9۔ جی پیدائش کی کتاب اس کا 37واں باب اس کی 8، 9 اور 10 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ تب اس کے بھائیوں نے اس سے کہا کہ کیا تو سچ مچ ہم پر سلطنت کرے گا یا ہم پر تیرا تسلط ہوگا؟ اور انہوں نے اس کے خوابوں اور اس کی باتوں کے سبب سے اس سے اور بھی زیادہ بغض رکھا۔ پھر اس نے دوسرا خواب دیکھا اور اپنے بھائیوں کو بتایا۔ اس نے کہا دیکھو مجھے ایک خواب دکھائی دیا ہے کہ سورج اور چاند اور 11 ستاروں نے مجھے سجدہ کیا ہے۔ 12 یعقوب کے بیٹے تھے اور 11 ستاروں کا نام جو یوسف بتا رہا ہے وہ یوسف کے 11 بھائی ہے، 12واں خود ہے۔ یہ یعقوب کے 12 بیٹے ہیں جن کو 12 ستاروں کا نام دیا گیا۔ یعقوب کو سورج کا نام دیا گیا، اس کی بیوی راحل کو چاند کا نام دیا گیا۔ تو آج یہی 12 ستارے جو ہیں یہ آسمان پر چمک رہے ہیں۔ یعقوب کے 12 بیٹے تھے اور یعقوب کے 12 ہی قبیلے تھے، یعقوب کے 12 ہی خاندان تھے، یعقوب کے 12 قبیلوں کے 12 ہی سردار تھے، یعقوب کے 12 قبیلوں کی 12 ہی سرحدیں تھیں، یعقوب کے 12 قبیلوں کی 12 ہی چھاؤنیاں تھیں، یعقوب کے 12 قبیلوں کے 12 ہی جھنڈے تھے، یعقوب کے شہر کے دروازے بھی 12 تھے، اور ان 12 شہر کے دروازوں پر یعقوب کے 12 بیٹوں کے 12 ہی نام لکھے ہوئے تھے۔ اور یعقوب کے شہر کے اندر 12 دروازے تھے اور 4 دیواری باہر تھی، اور 12 دروازوں پر 12 قسم کی منڈیاں لگتی تھی۔ کسی دروازے پر صرافہ بازار ہے، کسی دروازے پر بیڑوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی، کسی دروازے پر مچھلی کی فروخت ہوتی تھی، کسی
दरवाजे पर कबूतरों की, परिंदों की फरोख्त होती थी, किसी दरवाजे पर घोड़ों की फरोख्त होती। ये 12 दरवाजे जो थे याकूब के शहर के, उनके 12 दरवाज़ों पर 12 याकूब के बेटों के नाम लिखे हुए थे। तो आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, 12 ही किस्म की मंडियाँ उस पर लगती थी। तो आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ, याकूब के 12 ही बेटे थे, 12 ही उनकी छौनियाँ थी, 12 ही उनकी सरहदें थी, 12 ही उनके झंडे थे। तो आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि अगर बड़ा दिन आता है तो 12वें महीने क्यों आता है? बेशुमार महीने हैं, 12 के 12 पड़े हैं, लेकिन 12वें महीने में बड़ा दिन क्यों आता है? कि अदन में सबसे पहले खुदा ने 12 दरी बनाई। अदन में, बाग अदन के अंदर खुदा ने वो दरख्त लगाया जिसको फल हर महीने लगता और साल में 12 फल लगते थे। खुदा का इंतजाम देखे कि याकूब के बेटे 12 थे, 12 सरहदें थी, 12 छौनियाँ थी, 12 उनके सरदार थे, 12 उनके कबीले थे, 12 उनके झंडे थे। तो आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ कि याकूब के 12 बेटों के नाम जो हैं पूरी दुनिया में हैं, कि 12 के 12 सितारे जो हैं वो याकूब के 12 बेटे हैं। इसी तरह याकूब के 12 बेटों में से जितने लोग चुने गए, उनका शुमार मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। गिनती की किताब पहला बाब 21वीं आयत। गिनती की किताब उसका पहला बाब उसकी 21वीं आयत। सो रोबन कबीला में से जो आदमी शुमार किए गए वो 46,500 थे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब याकूब के 12 बेटों के 12 सरदारों ने 12 कबीलों के लोगों में से चुने, तो एक एक कबीले के अंदर कितने कितने, एक छावनी के अंदर थे, एक एक झंडे के नीचे कितने कितने लोग जमा हुए। पहला बताएं किया दोबारा। सो रोबन के कबीला के जो आदमी शुमार किए गए वो 46,500 थे। रोबन के कबीले में से कितने चुने गए? 46,000। 46,523 है, निकाले मेरे साथ। सो शमौन के कबीला से जो आदमी शुमार किए गए वो 59,300 शमौन के कबीले में से चुने गए। हाँ जी, 25 है। सो जद के कबीला से जो आदमी शुमार किए गए वो 45,650। जद के कबीला में से 45,650 आदमी चुने गए। ये तीसरे झंडे के नीचे हैं, तीसरे कबीले के लोग हैं। हाँ जी। सो यहूदा के कबीला से जो आदमी शुमार किए गए वो 74,600 थे। यहूदा के कबीला में से जितने बनी इस्राएल के 12 बेटों में से ये चुने जा रहे हैं 74,000 कितने हैं जी? 74,600। 74,600 लोग एक यहूदा के कबीले के झंडे के नीचे लोग हैं। हाँ जी। सो अशकार के कबीला से जो आदमी शुमार किए गए वो 54,400 थे। अशकार के कबीले में से 54,400 ये अशकार के कबीले के झंडे के नीचे लोग जमा हो रहे हैं। हाँ जी। सो जबलून के कबीला से जो आदमी शुमार किए गए वो 57,400 थे।
زبلون کے قبیلہ میں سے 57,400 آدمی، یہ وہ ہیں جو 20 سے 22 سال کی عمر تک ہیں، جنگ کرنے کے لائق ہیں، یہ جنگی مرد ہیں، یہ فوجی ہیں۔ دنیا میں سب سے فوج جو ہے وہ یعقوب کے بیٹوں کی بنی، کیونکہ سب سے دلیر بھی یہی ہے۔ ہاں جی، سو افراہیم کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 40,500 تھے۔ کتنے تھے؟ 40,500۔ ہاں جی۔ سو منسی کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 32,200 تھے۔ منسی کے قبیلہ میں سے 32,200 آدمی ایک جھنڈے کے نیچے جگہ ہوئے۔ ہاں جی۔ سو بنیامین کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 35,400 تھے۔ بنیامین کے قبیلہ میں سے 35,400 لوگ جمع ہوئے۔ ہاں جی۔ سو دان کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 62,700۔ دان کے قبیلہ میں سے دان کے سردار کے جھنڈے کے نیچے جتنے لوگ چھاؤنی میں جمع ہوئے، یہ 20 سے 22 برس کی عمر کے سب جمع ہو رہے۔ ہاں جی۔ سو آشر کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 41,500 تھے۔ عاشر کے قبیلہ میں سے جو جمع ہوئے وہ 41,500 لوگ تھے۔ ہاں جی۔ سو نفتالی کے قبیلہ سے جو آدمی شمار کیے گئے وہ 53,400 تھے۔ نفتالی کے قبیلہ میں سے کتنے جمع ہوئے جی؟ 53,400۔ یہ وہ لوگ جمع ہو رہے ہیں ایک ایک جھنڈے کے، یہ 12 جھنڈے ہیں جن کے نیچے اپنے اپنے جھنڈے کے نیچے 12 قبیلوں کے لوگ جمع ہو رہے ہیں۔ یہ بیٹے یعقوب کے 12 ہیں اور 12 ہی ان کے جھنڈے ہیں، 12 ہی چھاؤنیاں ہیں، 12 ہی سرحدیں ہیں، 12 ہی ان کے شہر کے دروازے ہیں، اور ان 12 شہر کے دروازوں پر 12 منڈیے ہیں، اور ان کے 12 دروازوں پر 12 بیٹوں کے نام لکھے ہوئے۔ ہاں جی آگے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو گنے گئے، انہی کو موسیٰ اور ہارون اور بنی اسرائیل کے 12 رئیسوں نے جو اپنے اپنے آبائی خاندان کے سردار تھے گنا۔ 12 ہی رئیس تھے اور وہی 12 سردار تھے اور 12 ہی خاندان تھے۔ سو بنی اسرائیل میں سے جتنے آدمی 20 برس یا اس سے اوپر کی عمر کے تھے وہ جنگ کے قابل تھے، وہ سب گنے گئے۔ کتنے گنے گے؟ 20 برس سے اوپر کی عمر کے جو جنگ کرنے کے لائق تھے وہ ان کی گنتی ہو رہی۔ کتنے ہیں جی؟ اور ان سبوں کا شمار 6,03,550 تھا۔ کتنے چنے گے جی؟ 6 لاکھ۔ 12 جھنڈوں کے نیچے جتنے بنی اسرائیل کے لوگ آئے 6,03,550 لوگ تھے۔ آگے جب ان کی گنتی کی گئی، انہی 12 قبیلوں کے نام آسمان پر لکھے گئے۔ انہی 12 کے قبیلوں کے نام کہاں پر لکھے گئے؟ آسمان پر۔ تو میں ان میں سے جب مور کی گئی تو مور 12 قبیلوں کے 12 ہزار پر مور کی گئی۔ ان میں سے چھانٹی ہوگی۔ کیا ہوگی؟ ان میں سے چھانٹی ہوگی۔ جمع کتنے ہوئے ہیں جی؟ 6,03,550۔ جی۔ آگے جب یسوع کے پیچھے بھی شاگرد 12 جا رہے تھے تو کسی نے پوچھا، اور بھی دنیا بڑی سی، کسی نے پوچھا اے خداوند تیرے پیچھے آنے والے تھوڑے ہیں؟ تو یسوع نے کہا ان کی بھی چھانٹی ہونے والی ہے، ان میں سے بھی تھوڑے رہ جائیں گے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ جب یسوع نے 5 روٹیوں پر برکت دی تو ٹوکرے کتنے بچ گئے جی؟ 12 ٹوکرے بچ گئے۔ اس میں راز کی بات ہے کہ 12 ٹوکرے کیوں بچ گئے؟ روٹیاں تو 5 روٹی تو ایک ہی انسان کھا جاتا ہے، زیادہ سے زیادہ 2 کھا جائیں گے، اس سے زیادہ 3 کھا جائیں گے، لیکن 5 روٹیوں پر جب یسوع نے برکت دی
تو 5000 مرد، عورتوں اور بچوں کا شمار نہیں لکھے گئے کتنے تھے، تو ٹوکرے بھی 12 بچ کے کہ برکت ہی 12 کے عدد میں ہے، برکت ہی 12 کے عدد میں ہے۔ تو آج میں مکاشوہ کتاب آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ مکاشوہ کتاب 7 باب پہلی سے 30 آیت تک۔ یوحنا عرف کا مکاشفہ اس کا 7واں باب اس کی پہلی سے 30 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اس کے بعد میں نے زمین کے 4 کونوں پر 4 فرشتے کھڑے دیکھے، وہ زمین کی چاروں ہواؤں کو تھامے ہوئے تھے تاکہ زمین یا سمندر یا کسی درخت پر ہوا نہ چلے۔ پھر میں نے ایک فرشتہ کو زندہ خدا کی مہر لیے ہوئے مشرق سے اوپر کی طرف آتے دیکھا۔ اس نے ان 4 فرشتوں سے جنہیں زمین اور سمندر کو ضرر پہنچانے کا اختیار دیا گیا تھا بلند آواز سے پکار کر کہا کہ جب تک ہم اپنے خدا کے بندوں کے ماتھوں پر مہر نہ کر لیں، زمین اور سمندر اور درختوں کو ضرر نہ پہنچانا۔ اور جن پر مہر کی گئی ان میں ان کا شمار سنا کہ بنی اسرائیل کے سب قبیلوں میں سے 1,44,000 پر مہر کی گئی ہے۔ کتنے پر مہر کی گئی جی؟ 1,44,000 بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں میں سے صرف جو جنگ کرنے کے لائق تھے، جو 20 برس کے اوپر تھے، ان کا شمار جو ہے 6,03,550 نکلا ہے۔ اور جب ان میں سے چھانٹی ہو گئی جن کے ماتھے پر یسوع کی اور باپ کی مہر لگی، باپ اور بیٹے دونوں کی مہر لگی، تو ان کا شمار کتنا رہ گیا؟ 1,44,000۔ تو آج بھی ہر کام میں چھانٹ ہوتی ہے، جب چھانٹی کی جاتی ہے تو تعداد میں کمی آ جاتی ہے، کبھی اضافہ چھانٹی میں نہیں ہوتا۔ تو یسوع کو بھی ضرورت ہے کہ بدکاروں میں سے راست بازوں کی چھانٹی کرے۔ تو جب ہماری بھی چھانٹی ہو جائے گی تو راست باز کم نکلیں گے، بدکار زیادہ نکلیں گے۔ تو اگر ہم ان کی گنتی کریں کہ 12 قبیلوں میں سے کس کس قبیلے پر کتنی مہر لگی، 5ویں آیت دیکھیں میرے ساتھ، 5ویں۔ یہودا کے قبیلہ میں سے 12,000 پر مہر کی۔ یہودا کے قبیلے میں سے کتنے لوگوں پر مہر کی گئی جی؟ 12,000 پر۔ ہاں جی۔ روبن کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، جد کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، عاشر کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، نفتالی کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، منسی کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، شمعون کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، لاوی کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، اشکار کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، زبلون کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، یوسف کے قبیلہ میں سے 12,000 پر، بنیامین کے قبیلہ میں سے بھی 12,000 پر۔ یہ 12 یعقوب کے بیٹے ہیں، ان 12 ہی ان کے رئیس ہیں، 12 ہی ان کے خاندان ہیں، 12 ہی ان کے قبیلے ہیں، 12 ہی ان کے سردار ہیں، 12 ہی ان کی سرحدیں ہیں، 12 ہی ان کی چھاؤنیاں ہیں، 12 ہی ان کے جھنڈے ہیں۔ اور جب 12 چھاؤنیوں میں جمع ہوئے تو 6,03,550 ہوئے۔ جب ان میں سے چھانٹی کی گئی، جن کے ماتھے پر خدا کی اور بیٹے کی مہر کی گئی، وہ کتنے نکلے؟ 1,44,000، یعنی کہ 12,000 پر برابر مہر کی گئی۔ یسوع نے 12 قبیلوں میں سے، یعقوب کے 12 بیٹوں میں سے 12,000 لوگوں کو چنا۔ تو آج یسوع کے شاگرد بھی 12 ہیں۔ تو یہ جو 12 شاگرد ہیں اور 12
बनी इसराइल के 12 कबीलों के सरदार हैं, ये आसमान पर हैं, इनके सिरों पर सोने के ताज हैं, ये 24 तख्तों पर बैठकर यीशु के साथ बनी इसराइल का क्या करेंगे? इंसाफ करेंगे। तो जब यीशु के पीछे उसके शागिर्द आ रहे थे, मत्ती की इंजील 19 बाब 28वीं आयत मेरे साथ निकालें, तो पतरस ने पूछा कि ए खुदावन, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे आ रहे हैं, हमें मिलेगा क्या? हाँ जी। मत्ती रसूल की इंजील 19 बाब उसकी 28वीं आयत, यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब इब्ने आदम नई पैदाइश में अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा, तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिए हो 12 तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करो। यीशु ने अपने 12 शागिर्दों को दिलासा दिया। वो कह रहे हम रात भी तेरे साथ हैं, दिन भी तेरे साथ हैं, हमने माँ बाप को छोड़ दिया है, बहन भाइयों को, जीजो कारब को छोड़ दिया है, हमें मिलेगा क्या? तो यीशु ने कहा, जब मैं अपने तख्त पर बैठूंगा तो तुम भी जो याकूब के 12 बेटों में से हो, वो भी कहाँ बैठेंगे? मेरे साथ 12 तख्तों पर, और मेरे शागिर्द जो है वो भी कहाँ बैठेंगे? मेरे साथ 12 तख्तों पर। तो मकाशो किताब 4 बाब की 4 आयत मेरे साथ निकाली। और उस तख्त के गिर्द 24 तख्त हैं, और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफेद पोशाक पहने हुए बैठे हैं, और उनके सिरों पर सोने के ताज हैं। उनके सिरों पर क्या है? सोने के ताज। ये 24 बुजुर्ग जो हैं, 12 बुजुर्ग यीशु के 12 शागिर्द हैं, और 12 बुजुर्ग बनी इसराइल के 12 कबीलों के 12 सरदार हैं। तो आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि आसमान पर जो जन्नत है, इन 24 के नाम वहां पर लिखे हुए हैं। 12 शागिर्दों के भी नाम लिखे हैं। 12 दरवाजों पर जन्नत जो है उसकी लंबाई 12,000 फरलांग है, उसकी चौड़ाई 12,000 फरलांग है, उसकी ऊंचाई 12,000 फरलांग है, उसके दरवाजे भी 12 हैं। 12 दरवाजों के पास एक जिंदगी का दरख्त है, जिसको फल 12 किस्म के आते हैं। तो आज मकाशो किताब मेरे साथ निकाल लें, 21 बाब 10 आयत से 21 आयत तक। मकाशवा की किताब 21 बाब 10 आयत से शुरू करें। मकाशवा की किताब 21वां बाब उसकी 10वीं आयत से हम खुदावंद के पाक कलाम पर गौर करेंगे। और वो मुझे रूह में एक बड़े और ऊंचे पहाड़ पर ले गया, और शहर मकदस यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते दिखाया। इसमें खुदा का जलाल था, और उसकी चमक नहायत कीमती पत्थर यानी उस यशब की थी जो बलोर की तरह शफाफ हो। और उस शहर पनाह की बुलंदी बड़ी बुलंद थी, और उसके 12 दरवाजे, और 12 दरवाजों पर 12 फरिश्ते थे, और उन पर बनी इसराइल के 12 कबीलों के नाम लिखे हुए थे। 3 दरवाजे मशरक की तरफ थे, 3 दरवाजे शुमाल की तरफ, 3 दरवाजे जनूब की तरफ, और 3 दरवाजे मगरब की तरफ। और उस शहर की शहर पनाह की 12 बुनियादें थीं, और उन पर बरा के 12 रसूलों के 12 नाम लिखे थे। और जो मुझसे कह रहा था, उसके पास उस के दरवाजे और उस शहर पनाह के नापने के लिए एक पैमाइश का आला यानी सोने का गज था। और वो शहर चकोर वाक़या हुआ, और उसकी लंबाई चौड़ाई के बराबर थी, और उस शहर को उस गज से नापा तो 12,000 फरलांग निकला। बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है? जो आसमानी शहर है 12,000 फरलांग इसकी लंबाई है,
12,000 फरलांग इसकी चौड़ाई है, 12,000 फरलांग इसकी ऊंचाई है और 12 ही इसकी बुनियादें हैं। हर बुनियाद एक मोती की है, एक पत्थर की है, यानी कि 12 रंगों की 12 बुनियादें हैं और 12 ही इसकी मंजिलें हैं, 12 ही इसके दरवाजे हैं। और इन 12 दरवाजे पर यीशु के 12 शागिर्दों के नाम लिखे हुए हैं। आसमानी शहर खालस सोने का है, इसकी सड़कें भी 12 हैं। तो इस शहर पर ना सूरज की जरूरत है, ना चांद की जरूरत है। इस शहर के अंदर यीशु के जलाल ने इन लोगों को रोशन कर रखा है। आज पूरे शहर को रोशनी है तो यीशु के चेहरे से है। अगर आप देखते हैं 12 दरवाजों पर 12 रसूलों के नाम लिखे हुए हैं, यीशु के 12 शागिर्दों के। इन 12 दरवाजों पर बनी इस्राएल के 12 कबीलों के नाम लिखे हुए हैं। इन 12 दरवाजों पर 12 ही फरिश्तों का पहरा है। अगर हमारी जिंदगी की किताब है तो इन 12 दरवाजों के अंदर पड़ी है, जिसको किताबे हयात कहते हैं। अगर कोई जमीन पर तौबा करता है तो उसका नाम फरिश्ते आसमान पर 12 दरवाजों के अंदर जो किताबे हयात पड़ी है उसके अंदर दर्ज कर देते हैं। तो इसी तरह इसी शहर के पास खुदा का भी तख्त है और खुदा के बेटे का भी तख्त है। मकाशवा 22 बाब पहली आयत मेरे साथ निकालें। फिर उसने मुझे बलोर की तरह चमकता हुआ आबे हयात का एक दरिया दिखाया, जो खुदा और बरा के तख्त से निकलकर उस शहर की सड़क के बीच में। कहां से निकलता है? जिंदगी का दरिया। जो प्रोग्राम हर रोज हम बयान करते हैं कि जिंदगी का दरिया कहां है, वो आसमान पर है। उसके अंदर मीठा पानी है, उसके अंदर खूबसूरत पानी है, उसके अंदर चमकदार पानी है। उस पानी के अंदर कहीं मिट्टी का एक जरा भी नजर नहीं आ सकता, ना गिर सकता है, इसलिए कि वो आसमान पर है। उस पानी के अंदर कोई मच्छर, कोई मछली पैदा नहीं हो सकती, इसलिए कि वो जिंदगी के दरिया का पानी है। वो जिंदगी के दरिया का पानी यीशु और खुदा के तहत से निकलता है। हाँ जी, आगे। और दरिया के वार पार जिंदगी का दरख्त है। दरिया के वार और पार क्या है? जिंदगी के दरख्त हैं। तो जिंदगी के दरख्तों में फल कितने लगेंगे? और उसमें 12 किस्म के फल आते थे। उसमें 12 किस्म के फल आते हैं और वही जिंदगी का दरख्त है, वही जिंदगी का दरिया है जो बाप और बेटे के तहत के दरमियान से निकलता है। और सारी दुनिया, जब यीशु आएगा तो दरिया के इस तरफ भी दुनिया होगी, दरिया के इस तरफ भी दुनिया होगी। बाप और बेटे का तहत सामने होगा और उनके दरमियान से जिंदगी का दरिया बहता होगा। और 12 तहत एक तरफ होंगे यीशु के 12 शागिर्दों के, 12 तहत एक तरफ होंगे बनी इस्राएल के 12 कबीलों के 12 सरदारों के, और पीछे जितने भी लाखों करोड़ों फरिश्ते हैं वो पीछे खड़े होंगे। और 4 फरिश्ते जो आला दर्जे के हैं, मकरब फरिश्ते हैं, जिनके 6 पर है। मुकाशवा 4 बाब की 8 में लिखा है, जिनके अंदर और बाहर आंखें ही आंखें हैं, जो बगैर आराम किए कदोस कदोस कहते रहते हैं। वो 2 फरिश्ते यीशु के तख्त पर होंगे, 2 फरिश्ते बाप के तख्त पर होंगे। और सारी दुनिया जिंदगी के दरिया के वार और पार खड़ी होगी या बैठी होगी।
ایک ہی خطیب ہوگا, وہ یسوع ہوگا جس کا کلام ساری دنیا سنے گی. جیسے آپ فلپیوں کے خط میں دیکھتے ہیں 2 باب کی 9 سے 11 کہ ہر گھٹنا یسوع کے آگے جھکے گا, خواہ آسمانیوں کا ہو, خواہ زمینیوں کا, خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہے, اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک قوم, ہر انسان اقرار کرے گا یسوع خدا کا بیٹا ہے, یسوع خداوند ہے. تو ہر زبان نے یسوع کا اقرار کرنا ہے. تو کہاں کرے گی؟ زیتون کے پہاڑ پر. یہ ساری امت وہاں پہنچے گی. تو آج میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, 12 دروازوں کے اندر جانے والے کون ہیں؟ 12 سڑکوں پر سیر کرنے والے کون ہیں؟ مکاشفہ کتاب 21 باب 25 آیت سے 27 آیت تک. مکاشفہ کی کتاب اس کا 21واں باب اس کی 25 سے 27 آیت کا مطالعہ کریں گے. اور اس کے دروازے دن کو ہرگز بند نہ ہوں گے. وہ 12 دروازے جو ہیں آسمان پر نئے یروشلم کے, یعنی کہ فردوس کے 12 دروازے. تیسرا نمبر جنت کے 12 دروازے, وہ دن کو اور رات کو بند نہ ہوں گے, وہ کھلے رہیں گے آپ کے لیے. یسوع نے کیا کہا؟ دیکھ میں نے تیرے لیے ایک دروازہ کھول رکھا ہے. آپ نے صرف ایک ہی دروازے سے گزرنا ہے, 12 دروازوں میں سے ایک انسان گزر نہیں سکتا, ایک دروازے سے ہم نے گزرنا ہے. یسوع نے کیا کہا؟ دیکھ میں نے تیرے لیے ایک دروازہ کھول رکھا ہے, کوئی اس کو بند نہیں کر سکتا. تو یسوع نے کیا کہا؟ میرے کھولنے کو کوئی بند نہیں کر سکتا, تو میرے بند کی کو کھول نہیں سکتا. ہاں جی. اور لوگ قوموں کی شان و شوکت اور عزت کا سامان اس میں لائیں گے, اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گڑتا ہے ہرگز داخل نہ ہوگا. جھوٹ بولنے والا آسمانی شہر میں داخل نہیں ہوگا. ہاں جی. مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں. کون داخل ہوں گے جنت میں؟ 12 دروازوں کے اندر کون داخل ہوگا؟ آسمان پر جنت میں کون داخل ہوگا؟ جن کے نام آسمان پر 12 دروازوں کے اندر جو کتاب حیات پڑی ہے, ہمیشہ کی زندگی کی کتاب ہے تو آسمان پر ہے. ہمیشہ کی زندگی کا پانی ہے تو آسمان پر ہے. ہمیشہ کی زندگی کے پھل ہے 12 تو وہ بھی آسمان پر ہے. اور کون پھل کھائے گا؟ کون 12 دروازوں کے اندر جائے گا؟ ہاں جی. 27ویں آیت پڑھ دیں. ہاں 27ویں آیت میں نے پڑھ دی ہے, پھر پڑھیں. اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گڑتا ہے ہرگز داخل نہ ہوگا. جھوٹ بولنے والا اس شہر کے اندر داخل نہ ہوگا. ہاں جی. مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں. کون داخل ہوگا جی؟ جن کے نام ہمیشہ کی زندگی کے کتاب کے اندر لکھے ہیں, کتاب حیات کے اندر لکھے ہیں. تو تیسری آیت سے 5ویں آیت تک 22 باب کی آخری آیت ہوگی. مکاشفہ کی کتاب 22واں باب 3 آیت کا مطالعہ کریں گے. اور پھر لعنت نہ ہوگی, پھر لعنت نہ ہوگی, برکت ہی برکت ہوگی. جتنے لوگ آسمان پر پرواز کر جائیں گے, جنت کے اندر چلے جائیں گے, وہاں برکت ہی برکت ہوگی, خوشحالی ہوگی, نہ غم ہوگا, نہ فکر ہوگا, نہ مایوسی ہوگی, نہ پریشانی ہوگی, نہ بیماری ہوگی, نہ اداسی ہوگی, نہ چوری ہوگی,
किसी किस्म का गम या फिक्र ना हो, बल्कि वहां खुशहाली होगी। हाँ जी, और खुदा और बर्रा का तख्त उस शहर में होगा, खुदा का भी तहत होगा और उसके बेटे का भी तहत होगा। इनके साथ 24 तहत और होंगे, 26 तख्तों पर लोग बैठेंगे। हाँ जी, और उसके बंदे उसकी इबादत करेंगे। उसके बंदे क्या करेंगी? उसकी इबादत, यानी एक ही कौम हो जाएगी, एक ही कबीला हो जाएगा, एक ही उम्मत हो जाएगी, एक ही गल्ला हो जाएगा, एक ही गडरिया हो जाएगा, सब चीजें खत्म। यीशु वाहद है। यीशु क्या है? वाहद है। तो एक ही गल्ला होना है, एक ही गडरिया होना है, एक ही उम्मत होनी है, एक ही आवाज होनी है, एक ही ख्याल होना है, एक ही जन्नत है जिसमें सब कौमें समा जाएगी। खुदावंद इसी कलाम पर मुझे और आपको बरकत दे, आमीन। आखिर में हम सब उन बहन भाइयों के लिए दुआ करेंगे जो अभी हमारे साथ लाइव हैं। यूएसए से सफिया सादक हैं और भाई पतरस हैं, पतरस शहजाद हैं यूएसए से, उनके लिए दुआ की जाएगी। भाई फैबियन हैं और ऑस्ट्रेलिया से भाई फैबियन हैं, और स्टीफन जॉन हैं कराची से। इनके लिए ख़ास तौर पर मैं अपने छोटे भाई के लिए गुजारिश करूंगा, कामरान जो कि मस्कत में है, उसके लिए भी दुआ की जाए। बाजी अल्लाह रखी के वालद के लिए, और बाजी जो हमारी हैं उनकी वालदा के लिए भी दुआ की जाए, रजिया बोबी की वालदा के लिए। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे। जितने नाम बिशप साहब ने पढ़े हैं, मैं उन सब के लिए दुआ करता हूं। इनके अलावा बाजी सनोबर के लिए, अनवर के ख़ानदान के लिए, सबा के ख़ानदान के लिए, सबा खान जो दुबई से है उसके लिए, प्यारी खुदावन लियास मलेशिया से उसके लिए, अमरान यूहन्नाबाद से है उसके लिए, प्यारे खुदावन हरप्रीत सिंह दियोल इंडिया से है उसके लिए, फरा के लिए जो पाकिस्तान से है, मसरद के ख़ानदान के लिए, प्यारे खुदावन यसुनासी जितने नाम नहीं हम पढ़ सके उन सब पर तेरा फजल चाहता हूँ। पोमा दुबई से है उसके लिए, आसमान से जितने लोगों के नाम लिए गए हैं अपनी बरकत वाला हाथ रख। इब्राहिम, जहाक, याकूब के खुदा, तूने वादा किया है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। तो आज जितने लोग जिंदगी के दरिया में बैठे हैं, इन सब पर तेरा फजल, तेरी बरकत, तेरी बख्शिश, तेरी कुदरत, तेरी अजमत, तेरी रहमत, तेरी पाक रूह जुम्बिश करती नजर आ जाए। आज सब लोगों के खानदानों पर अपने करम की नजर कर, इनको पाक रूह की आग से गर्म कर, इनके ज़हन को रोशन कर, इनके ज़मीर को रोशन कर, ताकि कोई बदरू, कोई जादू, कोई दुख, कोई दर्द, कोई बीमारी इनके घरों में न रह सके। मैं शहजादे पतरस के लिए खास तौर पर दुआ करता हूं, प्यारे खुदावन सफिया सादक के लिए खास तौर पर दुआ करता हूं। इनके जो भी मसाइल हैं तू जानता है, आज इनके घर में तेरा फजल आ जाए, तेरी बरकत आ जाए, तेरी बख्शिश आ जाए, तेरी कुदरत आ जाए। आसमान से इन पर अपनी शफा वाला हाथ बुलंद करते, यीशु के नाम पर मांगता हूँ, आमीन। जिसने हमें सिखाया, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो।
हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुद्दस की रफ़ाक़त शराकत हम सब के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे।